खुदा यीशु मसीह के पाक और जलाली नाम में और सबकी सलामती हो। खुदा और सबको बरकत दे। मैं खुदा का खादम बशर सलामत अमीर ब्लेसिंग चर्च से, और खुदा ने जो मुमकिन किया है कि आज एक बार फिर मैं खुदा के कलाम को आपके साथ शेयर कर सकूं, ताकि हम खुदा के कलाम में से अपनी नसीहत और अपनी रहनुमाई के लिए कुछ सीखें कि खुदा आज हमसे क्या बात करता है। खुदा के कलाम में लिखा है रोमियो के खत में उसके 14वें बाब उसकी 10वीं 11वीं और 12वीं आयत के अंदर लिखा है, हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत के आगे खड़े होंगे। चनाचे ये लिखा है कि खुदावंद फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम, हर एक घुटना मेरे आगे झुकेगा और हर एक ज़बान खुदा का इकरार करेगी। बस हम में से हर एक खुदा को अपना साथ देगा। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का बायस हो। आमीन। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि जो हमें बार बार मौके देता है, हमें तंदुरुस्ती देता है और हमारे दिलों में ये बोझ डालता है कि हम खुदा के कलाम को पढ़ें, सीखें और दूसरों तक इसको पहुंचाएं। और ये हर कलीसिया के फर्द की ये जिम्मेदारी है कि हम खुदा के खुशखबरी के कलाम को दूसरों तक पहुंचाएं, ताकि दूसरे लोग भी खुदावंद को जाने और उसके पास आ सके और हमेशा की जिंदगी पा सके। मुक़द्दस पौलुस रसूल राम की कलीसिया को ये खत लिखता है। ये बात वो गैर कौम के लोगों को नहीं लिख रहा, बल्कि अपने मसीही लोगों को ये लिखता है जो मसीह पर ईमान ले आए हैं, उसे अपना निजात दहिंदा कबूल कर चुके हैं। वो कहता है कि हम तो सब खुदा के तख्ते अदालत के आगे खड़े होंगे। ये ज़रूरी है। मसीह खुदावन ने अपनी ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर भी ये सिखाया है कि देख मैं जल्द आने वाला हूँ और तख्ते अदालत होगा और सब उसके सामने खड़े होंगे। हर एक अपनी ज़िंदगी का, अपने कामों का वो साथ देगा और उसका बदला पाएगा। तो मुक़द्दस पौलुस रसूल भी कलीसिया को ये याद दिलाता है कि हम सब ने एक बार ज़रूर मसीह के तख्ते अदालत के सामने खड़े होना है। और ये पुराने अहद का यशायाह की किताब का ये हवाला दोहराता है कि चनाचे ये लिखा है कि खुदावंद फरमाता है, मुझे अपनी हयात की कसम कि हर घुटना मेरे आगे झुकेगा और हर एक ज़बान खुदा का इकरार करेगी। और ये वक़्त आने वाला है और खुदावंद कहता है कि मुझे अपनी हयात की कसम, अपनी ज़िंदगी की कसम की कि ये एक दिन आएगा कि हर घुटना, चाहे वो मसीही हो गैर मसीही हो, वो खुदा के आगे अपना घुटने टेकेगा और उस वक्त ये इकरार करेगा कि यीशु ही खुदावंद है, वो मालिक है, और हर ज़बान उसका इकरार करेगी। और फिर रसूल लिखता है, बस हम में से हर एक खुदा को अपना हिसाब देगा। हर खादम अपना हिसाब देगा। हर कलीसिया का फर्द खुदा के तख्ते अदालत के सामने खड़ा होकर वो अपना हिसाब देगा कि हमने इस ज़मीन पर क्या किया है, उसके लिए क्या हमने छोड़ा है और क्या हमने खुदा के लिए किया है। क्या अगर आज या कुछ देर बाद ही खुदावंद अगर आ जाए इस ज़मीन पर अपनी आमद में, या हमें अपने पास बुला ले, तो अगर हमें अपना हिसाब देना पड़े तो हम किस हालत में हैं? क्या हम इस ज़मीनी ज़िंदगी के अंदर, ज़मीन की ज़रूरतों के अंदर, दुनिया के अंदर खो गए हैं या सुस्त हो गए हैं? क्या हम खुदा की जो नेमतें हैं उसको भूल बैठे हैं? जो खुदा ने हमें जिम्मेदारी दी है हम उसको भूल बैठे हैं, हम उसको पूरा कर रहे हैं कि नहीं कर रहे? हम
ہمیں اپنی ہر ایک بات کا ہمیں حساب دینا پڑے گا۔ مقدس متی رسول کی معرفت لکھی انجیل اس کا 25 باب اس کی پہلی آیت سے جب ہم پڑھتے ہیں تو خدا یسوع مسیح ایک تمثیل بیان کرتے ہیں کہ اپنے آمد کے بارے میں لکھا ہے کہ اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دولہا کا استقبال کو نکلی۔ یہ تمثیل ہم بہت دیر سے سنتے آئے ہیں کہ اس کے بارے میں کہ 10 کنواریاں ہیں جو 5 بے وقوف ہیں اور 5 جو ہیں وہ عقل مند ہیں، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہم ان دونوں گروہ میں سے ہم کس گروہ میں شامل ہیں۔ یہ 10 کے 10 جو ہیں یہ 10 نے مشلیں پکڑی ہوئی ہیں اور یہ دلہا کے استقبال کے لیے تیار نظر آتی ہے۔ اس مشل کے اندر تیل نہیں ہے، تیل لوگوں کو نظر نہیں آتا کہ اس کے اندر تیل ہے یا نہیں ہے، کپی نظر آتی ہے، وہ مشل ہمیں نظر آتی ہے کہ اس کے ہاتھ کے اندر مشل ہے۔ آج بھی بہت سارے مسیحی ہاتھوں کے اندر صرف خالی مشلیں لے کر گھوم رہے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ لگے کہ یہ خداوند کے استقبال کے لیے تیار ہے، اور ان کی کپیوں کے اندر، ان کی مشلوں کے اندر تیل نہیں ہے۔ تیل جو ہے یہ جب بھی کلام مقدس میں یہ لفظ استعمال ہوا ہے یہ روح قدس کی علامت ہے۔ جب پرانے عہد کے اندر لوگوں کو تیل سے مخصوص کیا جاتا تھا، مسح کیا جاتا تھا، تو یہ علامت ہے کہ ان کے سر پر پاک روح سے جس طرح مسیح خداوند کو مسح کیا گیا جب انہوں نے بپتسمہ لیا، تو اسی طرح پاک روح جو ہے، جو مشل ہے، یہ ہمارا من ہے، ہمارا باطن ہے۔ عقل مند جو کنواریاں ہیں ان کے پاس مشلیں بھی ہیں اور ان کی کپیوں کے اندر تیل بھی ہے، اور وہ خداوند کا انتظار کر رہی ہیں۔ اور جو 5 بے وقوف کنواریاں ہیں وہ خداوند کا انتظار تو کرتی ہیں، ان کے ہاتھوں میں مشلیں بھی ہیں مگر ان کے اندر تیل نہیں ہے، ان کی زندگیوں کے اندر روح قدس نہیں ہے، پاک روح کے پھل نہیں ہیں۔ تو کیا آج ہماری حالت ایسی تو نہیں ہے؟ ہم لوگوں کو دکھانے کے لیے مشلیں لے کر اس دنیا کے اندر چل پھر رہے ہیں، ہم پرستش بھی کرتے ہیں، دعائیں بھی کرتے ہیں، کلام بھی پڑھتے ہیں، کیا ہم خدا کے روح سے تو خالی نہیں ہیں؟ ان کے پاس یہ وقت تھا کہ یہ اس دنیا کے اندر جب یہ دلہے کا استقبال کر رہی ہیں تو یہ تیل بھی اپنی کپیوں میں ڈالتی، مگر ان لوگوں نے تیل کو دعوت ہی نہیں دی۔ اگر ہم پاک روح کو اپنی زندگی کے اندر آنے کی اجازت ہی نہیں دیتے، مسیح خدا نے کہا ہے کہ میں تیرے دل کے دروازے پر کھڑا کھٹکھٹاتا ہوں، جو بھی کھولتا ہے میں اس کے ساتھ اندر جاتا ہوں۔ تو وہ ہمارے دل کے دروازے پر کھڑکتا، اگر ہم اس کو اجازت ہی نہ دیں، وہ دل کا مالک ہے، مگر جب تک ہم دل کا دروازہ نہیں کھولتے وہ اندر نہیں آتا، وہ زبردستی نہیں کرتا، وہ چاہتا ہے کہ ہم اندر سے دروازے کو کھولیں۔ اس کپی کے اندر تیل بھی ہو۔ ان 5 کے پاس تو تیل موجود ہے اور 5 کے پاس تیل، انہوں نے یہ مناسب ہی نہیں جانا، لوگوں کے سامنے یہ پھر رہی ہیں کہ ہم بھی دلہا کے لیے تیار ہیں، اس کو استقبال کو ہم جانا چاہتی ہیں، اس شادی میں ضیافت میں ہم بھی شریک ہوں گے۔ اور اس دنیا کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو یہ سمجھتے ہیں، ہم بھی تیار ہیں، ہم بھی یہ بات کرتے ہیں، ہم بھی مسیحی ہیں، ہم لوگوں کے ہمارے نام کے ساتھ مسیحی لکھا ہوا ہے، اگر کپی کے اندر تیل نہیں ہے تو وہ
بادشاہی میں اور ضیافت میں شریک نہیں ہو سکیں گے. لکھا ہے آدھی رات کو دھوم مچی اور دیکھو دلہا آ گیا. اس شعر کے اندر جب ہم پہلے پڑھتے ہیں تو لکھا ہے کہ دولہے نے دیر لگائی. دلہا اپنی مرضی سے آئے گا، اور اکثر ہمارے معاشرے کے اندر آدھی رات کو بارات نہیں آتی، دن کو آتی. تو خداوند ہمیں اس تمثیل سے کچھ سکھانا چاہتا ہے. اور جب دلہا نے دیر لگائی تو سب اونگنے لگی اور سو گئی. دلہا نے دیر لگائی. ہو سکتا ہے جو لوگ بے وقوف ہیں، یعنی احمق ہے، جو خداوند کے کام کو اہمیت نہیں دیتے، اس کی پرستش کو، اس کی عبادت کو روح اور سچائی سے نہیں کرتے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کرتے ہیں یا کچھ کرتے ہی نہیں ہیں. اور کچھ لوگ خدا کے روح سے ممور ہو کر اس کی پرستش کرتے ہیں، دل سے کرتے ہیں، پوری عقل سے، جان سے. اور یہ دونوں ہی خداوند کا انتظار کرتے کرتے سو گئی، اونگنے لگے. اور خداوند کے کلام میں خدا کے لوگوں کے لیے جب وہ اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں تو ان کے لیے لفظ سونا استعمال ہو کہ وہ سو گئے ہیں. اور جو شخص سو جاتا ہے اس کے لیے اٹھنا بھی ضروری ہوتا ہے کہ وہ اٹھ بیٹھتا ہے، کچھ دیر کے لیے وہ سوتا ہے. اور یہ 10 کے 10 کواریاں سو گئی. لکھا ہے کہ جب دلہا کو دیر لگی تو یہ اونگنے لگی اور سو گئی. ہو سکتا ہے کہ اس کے آنے میں کچھ دیر لگے، اور ہم سب جتنے آج اس دنیا کے اندر موجود ہیں، ہو سکتا ہے ہم اس کے آنے سے پہلے سو جائیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم جاگتے ہوں کہ وہ آ جائے. جب ہم سو جائیں گے، جب دوبارہ اٹھیں گے، تو ان جو عقل مند کنواریاں تھیں وہ تو جلدی جلدی اپنی مشینیں چلائیں اور خداوند کے استقبال کو نکلی. مگر جو بے وقوف تھی وہ اپنی مشینیں ٹھیک کرنے لگی، مگر ان کے اندر تیل نہیں تھا. انہیں کہا کہ اب ہم تیل کہاں سے لائیں؟ پہلے تو وہ ان سے مانگنے لگی کہ ہمیں تیل دو. یہاں پر ہمیں یہ بڑی ہی جو عقل مند کنواریاں ہیں یہ خود غرض نظر آتی ہیں کہ یہ ان کو تیل دینے سے انکار کرتے ہیں کہ یہ تیل تو صرف ہمارے لیے ہی کافی ہے، ہم نہیں دے سکتے. روحانی زندگی کے اندر جو پاک روح ہمارے اندر ہے، ہم کسی کو دے نہیں سکتے، بانٹ نہیں سکتے. اسی طرح خدا روح جو ہے ہم اس کے متحد ہیں، وہ ہمارے متحد نہیں ہے. تو اس زندگی کے اندر ہم کسی کو یہ دے نہیں سکتے. تو اس لیے ضروری ہے، آج ہمارے پاس وقت ہے. ان کو یہ تیل نہیں ملا، یہ ڈھونڈنے گئی، مگر دلہا نے اتنی دیر وہ آیا اور دروازہ بند کر دیا اور ان کو اندر داخل نہیں ہونے دیا. آخر میں لکھا ہے پھر وہ باقی کنواریاں بھی آئی اور کہنے لگی اے خداوند ہمارے لیے دروازہ کھول دے. اس نے جواب میں کہا میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ میں تم کو نہیں جانتا. یہ کیسا ہی ایسے لوگوں کے لیے، بیوقوف کنواریوں کے لیے برا وقت تھا جس کے لیے ہم ساری زندگی گزاریں، اس کی پرستش کرتے رہیں، گیت گاتے رہیں، اور وہ آخر میں کہہ دے کہ میں تم کو جانتے ہی نہیں. متی کی انجیل کے اندر ہی 7ویں باب کی جب ہم پڑھتے ہیں تو خداوند نے کہا کہ ہر ایک کو خداوند کہنے والا آسمان کی بادشاہی میں داخل نہیں ہوگا، وہی جو میرے آسمانی باپ کی مرضی پر چلتے ہیں. اور اس دن بتھیرے آئیں گے جو کہیں گے اے خداوند ہم نے تو تیرے نام سے بدروہیں نکالی ہیں، معجزات کیے ہیں، ہم نے نبوت کی ہے. اور یہ سارے عام لوگ نہیں ہوں گے، بڑے خاص لوگ ہوں گے جو نبوت کرتے ہیں، خدا کے کلام کو سناتے ہیں، بدروہیں نکالتے ہیں، معجزات کرتے ہیں. اور خداوند نے ان سے کہہ دے گا کہ اے بدکارو میری نظر سے دور ہو جاؤ. اور یہ اس سے بڑا کوئی اور لفظ نہیں ہے کہ خدا کہہ دے کہ میری نظر سے دور ہو جاؤ. اور خدا سے دوری جو ہے وہ جہنم ہے.
5 कुआरियों से भी खुदावंद ने यही कहा, मैं तुमको नहीं जानता। इसलिए आज हमारे पास ये वक्त है कि हम अपनी मछलियों को ठीक करें, चेक करें कि इनके अंदर तेल भी है या हम खाली मछली लोगों को दिखाने के लिए फिर रहे हैं। अगर हमारी मछली खाली हैं तो खुदावंद ये कह देगा, ऐ बदकारों मेरी नज़र से दूर हो जाओ। तो कह देगा कि मैं तुमको नहीं जानता, मेरी कभी तुमसे वाकियत ही नहीं थी। ये हमारे लिए उस वक्त बड़ी शर्मिंदगी और दुख और मुसीबत की बात होगी। खुदा फरमाता है, बस जागते रहो, क्योंकि तुम ना उस दिन को जानते हो और ना उस घड़ी को। खुदा फरमाता है कि मैं किस दिन आऊंगा, किस वक्त आ जाऊंगा, तुम उस घड़ी को नहीं जानते। और खुदा ने कहा कि लोग उस वक्त नूह के ज़माना की तरह ब्याह शादी करते होंगे, काम करते होंगे, अपनी ज़िंदगी की रोज़मर्रा के जो काम है उसमें मसरूफ़ होंगे, और खुदावंद अचानक आ जाए। तो बहुत सारे लोग ये भी सोचते हैं कि उसके आने में बहुत देर है। ऐसा नहीं है। हो सकता है उसके आने से पहले हम इस दुनिया से हम रुखसत हो जाए, मगर फिर भी हम उसको आते देखेंगे। इसलिए ज़रूरी है, खुदा का कलाम फरमाता है कि हर एक हम में से हर एक उसी के तख्ते अदालत के सामने खड़ा होगा और हम सबको अपना साथ देना पड़ेगा। अगर आज इस ज़मीन के अंदर ही हमें एक कागज़ और पेंसिल दी जाए कि आपने सिर्फ ये लिखना है कि इसके आपने खुदावंद के लिए कितने काम किए हैं और कितने छोड़े हैं। काम ऐसे हो कि जिनके अंदर लालच ना हो। अगर आप ये समझें कि मैं बच्चों के लिए रोज़ी रोटी कमाता हूँ, तो ये भी खुदावंद के लिए। बहुत सारे लोग ये भी कहते हैं कि ये भी इबादत है, तो ये उस बात में नहीं आएगा। ये हम अपनी मर्जी के लिए करते हैं, अपनी ज़मीनी ज़िंदगी के लिए करते हैं, रूहानी ज़िंदगी के लिए जिसके अंदर कोई लालच नहीं है। ऐसे काम हम लिखे जो सिर्फ हमने खुदावंद के लिए किए, किसी लालच के तहत नहीं किए। और ऐसे काम जो खुदावंद के लिए हमने छोड़े हैं, तो जब हम लिखना शुरू करेंगे तो बहुत ही कम काम लिखेंगे। ये हमारे लिए सोचने की बात है, हम किस दौर से गुजर रहे हैं। क्या हमारी मछली खाली हैं या तेल से भरी हैं? क्योंकि आज कल को हम में से हर एक ने खुदा उनको अपना साथ देना है। खुदा इस कलाम के वसीला से हमें बरकत दे और इस कलाम पर अमल करने की तौफीक दे और हमें अपनी ज़िंदगी पर गौर